26वीं आईनी तरमीम को लेकर एक इजलास हुआ जिसमें अहम फैसले किए गए हैं, बड़ों की अहम बैठक भी हुई और ये फैसले किए गए हैं। पहले आईनी अदालतों के बारे में सुन रहे थे कि जल्द अज जल्द आईनी अदालतें जो हैं वो बन जाएंगी, लेकिन अब आईनी अदालतें नहीं बल्कि आईनी बेंच जो है वो तश्कील दिया जाएगा। JUIF ने एक मुसवदा पेश किया बुखारी साहब, और उस पर हुकूमत और इत्तेहादी जमातें काफ़ी हद तक रजामंद हो गई हैं। अब सबसे पहले तो आईनी अदालतों पर हुकूमत कह रही थी कि आईनी अदालतें आएंगी, लेकिन अब आईनी बेंच, तो बुखारी साहब आईनी बेंच की तकरीरी कौन करेगा, किस तरह से ये बेंच बनेगा, सबसे पहले तो इस पर रोशनी डालें। देखिए, पहली बात तो यह है, मेरे ख्याल से हम अगर यूं कहें कि पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो है जी, आईनी अदालत के अपने मुतालबे से पीछे हट गई है। अच्छा, बुनियादी तौर पर यह हुआ है कि दे हैव विड्रॉन, दे हैव लेकिन बिलावल भुट्टो कपड़े जरदारी झाड़ साहब ये के बड़ी बात करते रहे आईनी अदालतों पर, जी फिर जी अचानक बात से तो कैसे करते रहे, लेकिन फैसला वो कहते हैं ना कि इस हुई? किस्म की गुफ्तगू जब हो रही होती है तो इसमें कहीं ना कहीं कुछ प्रो को होता है, कुछ ले कुछ दे की बात तो होती है ना जब भी कभी पॉलिटिकल डायलॉग होता है तो। क्योंकि वो हमें तो ये बताते रहे कि जी उनकी वालदा का विजन था और ये 2006 में जो मिसाक जमहूरियत हुआ था, ये तो जी हम कई दहाइयों से लेके चल रहे हैं। फिर उन्होंने यहाँ तक भी कहा ये तो बन के रहेगी, आई विल मेक श्योर कि ये बन के रहें एंड वगैरह वगैरह। लेकिन जब वो मौलाना के साथ जाती उम्रा पहुँचते हैं तो थिंग्स हैव चेंज्ड, आई डोंट नो वेयर एंड वाई। ये अभी इट्स टू अर्ली फॉर मी टू से, बट समथिंग हैज़ हैपेंड। ये क्या गिव एंड टेक हुई है, क्या अंडरस्टैंडिंग हुई है, इसके बारे में अभी क्लैरिटी नहीं है। अंदाज़ा लगाए जा सकते हैं, जो मैं भी लगाऊंगा। तो ये जो आईनी बेंच की बात हो रही है ना, मेरे ख्याल से थोड़ा सा हम अपने नाज़रीन के लिए इसकी वजाहत कर दें कि ये क्या है। देखिए, एक इसी तरह से सुप्रीम कोर्ट के साथ साथ पैरेलल एक शरीयत बेंच भी है जी, यानी ऐसे मामला जात जिसका शरीयत से कोई ताल्लुक हो, वो चीफ जस्टिस साहब उसको रेफ़र कर देते हैं जी, और फिर वो बेंच जो है उसके ऊपर अपनी राय जो है वो कायम करता है। इसी तरह की ये आईनी बेंच होगा कि ये होगा तो चीफ जस्टिस के मातहत ही। अच्छा, और जब भी कोई कॉन्स्टिट्यूशनल मसाइल आएंगे जिसके ऊपर स्पेशल किस्म की कंसिडरेशन चाहिए हो या कोई फैसला लेना हो, तो वो सारे आईनी मामला जात जो है, जो सियासी मामला जात हैं, वो इस बेंच को रेफ़र कर दिए जाएंगे। इस बेंच के ऊपर जजेस कैसे तैनात होंगे, कौन उनको बनाएगा, जो तो थी आईनी अदालत, उसका तो हमारे पास क्लियर विजन मौजूद है कि वो कैसे बननी है। हाँ जी, ठीक है जी, वो मेरे पास ये रखा हुआ भी है, ये हम चाहें तो पढ़ के भी सुना सकते हैं लोगों को, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ सम अप कर दूँ। उनका ख्याल ये है कि प्रपोज्ड अमेंडमेंट इंक्लूडिंग द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ ए 7-member कॉन्स्टिट्यूशनल कमीशन फॉर द अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस, एक 7 रुकनी जुडिशल कमीशन बनेगा जो इन अदालतों के जजेस को मुकर्रर करेगा, इस बेंच को। और फिर वो कह रहे हैं जी कि एडिशनली फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल काउंसिल विल बी क्रिएटेड फॉर रिमूवल ऑफ जजेस। अब मुझे नहीं पता कि क्या इन मामला जात पर भी बैक ट्रैक हो गया हुआ है या ये तरीक़ाकार जो इन आईनी अदालतों का होना था वो इस बेंच के हवाले से भी यही रहेगा। अच्छा, इस पर भी अभी इबाम है। ठीक, वो मौलाना के पास जो फाइनल ड्राफ्ट है, हाँ जी, जिसको लेके वो PTI की क़यादत के साथ हाँ, बैठने जा रहे हैं, देखते हैं क्या होगा। वैसे तो जिस तरह की धमकियां आ रही हैं PTI की मेरा तरफ से, ख्याल है वो ड्राफ्ट तभी पेश किया जाएगा जब फाइनलाइजेशन वाला मरहला तभी होगा, होना है, उससे लेकिन पहले ये पब्लिक वो शेयर तो करना पड़ेगा ना PTI के साथ। हाँ, अगर आप शेयर नहीं अहम करेंगे जमातों के साथ तो तो फिर उस पर फैसला कैसे होगा। लेकिन बैरिस्टर साहब ये कह रहे हैं कि PTI आईनी तरमीम के खिलाफ कानूनी व सियासी मज़ामत जारी रखेगी। मतलब है वो तो सिरे से इसके खिलाफ है। एक तरफ बैठ के उनसे बात भी कर रहे हैं, एक तरफ आके पार्लिमानी पार्टी कमेटी जो बनी हुई है उसके अंदर बैठ के भी हिस्सा ले रहे हैं। उमर अयूब साहब भी वहाँ बैठे हैं, असद कैसर साहब भी वहाँ बैठे हैं। दूसरी तरफ कहते हैं हम इसकी मज़ामत करेंगे। कुछ समझ नहीं आती PTI की भी आपके सामने है। अच्छा, बुखारी साहब, कोशिश ये की जा रही है कि मौलाना साहब अभी मुसवदा लेकर जाएंगे PTI के पास, क्या आपको लगता है कि PTI राजी हो जाएगी इस चीज़ पर कि ठीक है आईनी बेंच बन जाए? अगर तो PTI ऑन बोर्ड आना चाहती है, अच्छा, और वो समझती है कि आईनी अदालत का मामला पीछे हट गया है, और दूसरा जो एक अहम आईनी पैकेज के अंदर नुक्ता था वो था कि 9 मई के जो मुल्ज़मान हैं उनका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में होना है कि नहीं होना है। ये अभी इसके ऊपर इबहाम है कि उसके ऊपर क्या फ़ैसला हुआ है। जो मैं कुड प्रोको की बात कर रहा हूँ ना, जो आईनी अदालत से आपने हटा लिया है तो कुछ ना कुछ दिया भी तो होगा ना। ये नहीं हो सकता ना कि आप ख्वाहिश करें, आपकी हर ख्वाहिश पूरी हो जाए, आप दूसरे के किसी मुतालबे को ज़ेर गौर ही ना लाएं। ये नहीं होता। तो ये अभी अल्टीमेटली हमें बाद में पता चलेगा कि असल में हुआ क्या है। कई लेवल्स के ऊपर जो है वो बातचीत हो रही है। देखिए 2 दिन तो यहाँ लगे अपने जाती उम्रा में,
ہاں جی پوری قیادت جو ہے اس پیپلز پارٹی کی، بلاول بھٹو بھی وہاں موجود تھے، وہاں زرداری صاحب بھی تھے، نواز شریف صاحب بھی تھے، شہباز شریف صاحب بھی تھے، مولانا فضل الرحمان بھی تھے، غفور حیدری صاحب بھی تھے، سوری طلعت جو ان کے ایک اور پارٹی کے رکن ہیں وہ بھی تھے، اور بھی لوگ وہاں موجود تھے، گورنر پنجاب بھی موجود تھے. کیا فائنل فیصلے ہوئے ہیں وہاں وہ ابھی ہمیں نہیں پتہ ہے. ابھی تک تو ہمیں صرف یہ پتہ چلا ہے کہ آئینی عدالت سے دونوں بڑی پارٹیوں نے بیک فٹ پہ چلے گئے ہیں. جی لیکن باقی کیا ہوا ہے وہ جب یہ میٹنگ ہو جائے گی مولانا کی پی ٹی آئی سے، اور یہ ڈرافٹ پھر الٹیمیٹلی پارلیمنٹ میں آنے کے لیے تیار ہوگا، اصل میں پتہ اس وقت ہی لگنا ہے کہ ہوا کیا ہے، کس نے کیا پایا ہے اور کس نے کیا کھویا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا بخاری صاحب، اب یہ بھی مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ متفقہ طور پر اس ڈرافٹ کو پیش کیا جائے گا اور پھر ہی منظوری ہوگی آگے جا کے، کہ تمام پارٹیز متفقہ طور پر اس کو ایکسیپٹ کریں. اب بخاری صاحب پی ٹی آئی والی بات تو ایک الگ بات ہے کہ پی ٹی آئی مانتی ہے یا نہیں مانتی ہے، لیکن حکومتی بھی کچھ لوگ اراکین جو ہیں وہ ناراض نظر آ رہے ہیں، یہ بھی ذرائع بتا رہے ہیں. دیکھیے یہ بہت عجیب و غریب قسم کے دعوے ہوتے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ 23 لوگ پی ٹی آئی کے ٹوٹ گئے ہیں، یہ پروپیگنڈا میں نے نہیں کیا تھا، یہ پروپیگنڈا پی ٹی آئی سے ہی آیا تھا. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جناب ہمارے تو بندے کہیں نہیں گئے ہیں، ان کے اپنے 7 رکن جو ہیں وہ ان کو ووٹ نہیں دیں گے. پھر وہ نیچے مزید کہتے ہیں، یہ بیرسٹر گوہر صاحب ہی کا غالباً درفنتنی ہے، کہ جی وہ آپ کے جو پیپلز پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ بھی ووٹ نہیں دیں گے اس کو. دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر ایسی صورتحال ہو کہ حکومت کو یہ ہلکا سا خدشہ بھی ہو کہ ان کا بل جو ہے وہ پاس نہیں ہوگا، تو بل اگر وہ پارلیمنٹ میں لائیں گے تو گورنمنٹ گئی، کیونکہ جو گورنمنٹ اپنا بل ڈیفینڈ نہیں کر سکتی اس کو پھر ریزائن کرنا پڑتا ہے ڈیموکریٹک پروسیس کے تحت. ٹھیک ہے. تو ایک تو یہ کہ اگر بل پارلیمنٹ میں ٹیبل ہو جائے گا تو آپ سمجھ لیں کہ پاس بھی ہو جائے گا. کیسے مینیج کریں گے اس کی وضاحت میرا کام نہیں ہے کرنا. مینیج کریں گے، خرید و فروخت کی بات میں کرنا نہیں چاہتا ہوں، لیکن یہ کہ اگر ان کے پاس نمبر پورے نہیں ہوں گے تو یہ بل پیش نہیں ہوگا. دوسری بات ایک اور چھوٹی سی درفنتنی میں چھوڑنا چاہتا ہوں خود بھی، وہ یہ ہے کہ ہم سارا کچھ جو ہے وہ نمبر گیم کے حوالے سے باتیں کر رہے ہیں. کوئی 7 حکومت کے ووٹ نہیں دیں گے، فلانی ووٹ دیں گے، نمبر پورے ہیں نمبر پورے نہیں ہیں. ایک سپیکر ریاض صادق صاحب نے پہلے ایک خط لکھا تھا راجہ سلطان سکندر صاحب کو کہ بھائی صاحب وہ جو نیا قانون بنا ہے جو امینڈ ہو گیا ہے 63A کی بات کر رہا ہوں میں، تو اس کے تحت اب آپ مخصوص نشستیں ایلوکیٹ کر دیں نا جن جن پارٹیوں کو جانی ہے. وہ 41 سیٹوں کا فیصلہ بھی ہونا ہے. پھر انہوں نے دوسرا خط لکھا ان کو اور کہا میں آپ کو ریمائنڈ کرا رہا ہوں کہ میں نے پہلے بھی تمہیں کہا تھا یہ قانون بن چکا ہے، لہٰذا اس کے مطابق فوری طور پر فیصلہ کریں. الیکشن کمیشن کے 2 اجلاس ہوئے ہیں اس کے اوپر، ابھی تو فیصلہ نہیں ہوا، لیکن اگر ہو گیا تو پھر نہ انہیں مولانا فضل الرحمان کی منتیں کرنے کی ضرورت ہے اور نہ ہی پی ٹی آئی کی. لیکن مولانا کو پروٹوکول تو دیا جا رہا ہے کہ مولانا کے بغیر شاید آئینی ترامیم پیش نہیں کی جا سکتی. تو اس لیے کہ اس پوری پیکج کو ایک کریڈیبلٹی کی ضرورت تو ہے. ایون کئی روز لگا کر مسودہ تیار کیا JUIF نے، مولانا فضل الرحمان نے، اور ان کے مسودے پر ہی حکومت اور پیپلز پارٹی جماعتیں جو ہیں راضی ہوئی ہیں. تو کچھ نہ کچھ امپیکٹ تو مولانا صاحب کا نظر آ رہا ہے. دیکھیے اس کو اس طرح سے کہیے کہ مسودہ حکومت ہی کا ہے، اس میں باقی کی پارٹیوں نے اپنی اپنی تجاویز دے کے اس میں شامل کروائی ہیں. اچھا ہاں، ہر ایک کے مسودے ہوں تو پھر ہر ایک اپنی اپنی ٹوپی لے کے گھومتا پھرے گا نا. جس کی جو بات ہو رہی ہے کہ جی کنسنسس ہو گیا ایک ڈرافٹ کے اوپر، تو وہ سارا کچھ ایک جگہ آیا ہے تو تبھی ہوا ہے نا. ٹھیک ہے جی. دوسری بات یہ ہے کہ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا. کل کا دن کروشل ہے. نیشنل اسمبلی کا اجلاس بھی بلایا ہوا ہے، سینٹ بھی ان سیشن ہے. آپ کے سامنے آج دونوں کے اجلاس ہوئے ہیں. یہ کچھ نہ کچھ ہوگا سڈن، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. کچھ نہ کچھ تبدیلی ریڈیکل آئے گی زمینی حقائق میں، اور یہ اگر ٹیبل ہو گئی تو پاس ہو جائے گی. یہ میری بات آپ لکھ لیجئے. ٹھیک. ایک طرف تو کل کا اہم اجلاس ہے اور دوسری طرف PTI نے ملک گیر احتجاج کی کال بھی دے دی ہے. اب آپ دیکھیے جو ایک دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ جی مولانا فضل الرحمان صاحب آج میں نہ لیں گے ان کو، آپ اس کو دیکھیے. وہ مجھے سمجھ میں آتی ہے کہ آپ کو اپنے چپ اوپر رکھنے پڑتے ہیں اگر آپ نے بہتر بارگین لینی ہو تو آپ کو دھمکیاں دیتے رہنا پڑے گا کہ ہم احتجاج کریں گے، ملک گیر احتجاج کریں گے. ملک گیر احتجاج کا تو بھانڈا اب کافی سارا پھوٹ گیا ہے، اس لیے کہ KPK کے علاوہ اور کہیں سے لوگ نہیں آ رہے ہیں.
اور جو 15 اکتوبر کی کال تھی وہ کس طرح سے واپس دی گئی ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. نہیں تب تو وہ علی امین گنڈا پور بھی نہیں مان رہے تھے نا 15 اکتوبر کی کال پہ. اب تو علی امین گنڈا پور اچھا کہہ اب رہے ہیں آپ کہ ہم مجھے یہ احتجاج بتائیے جلدی کریں سے گے. کہ وہ کیوں نہیں مان رہے تھے؟ اس لیے کہ وہ کہہ رہے تھے میرے ورکر تھک گئے ہیں. آپ بھی نکلے نا باہر جو روپوش ہو کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بھی تو کہا ہے نا انہوں نے. اس کا مطلب یہ کہ لوگوں کو لانا مشکل ہوتا جا رہا ہے. تو بہرحال جیسا میں نے کہا کہ مختلف لیولز پر مختلف کوششیں ہو رہی ہیں. بالکل یہ ایک آسن بات ہوگی اگر ساری پارٹیاں مل کے ایک کنسنسس بنا لیں اور یہ امینڈمنٹ جو ہے کنسنسس کے ساتھ پاس ہو جائے, اس کی کریڈیبلٹی بہت رہتی ہے. بالکل. کل کا دن اب اہم ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کل جو اجلاس ہوتا ہے اس کی کیا کہانی سامنے آتی ہے, اور پاکستان تحریک انصاف نے جو ملک گیر احتجاج کی کال دے رکھی ہے اس کا پس منظر کیا بنتا ہے.